حبيباته وإله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن العسكري عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه فيها وذي الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ورزقا طوعا وتمتعه فيها طويلا. إلهي أنت سارني ولاية العصر بحفاظة آمين. حاجات شریعہ پورے فرما. جتنے بیمار ہیں مالک شفا عطا فرما. بانی امام بارگاہ مالک انہ دے بیٹے انو فرزند صالح عطا فرما. عزداراں دی بانیان دی زندگی دراز فرما. منتظر مہدی مالک بیٹا عطا فرما. آمین. یوسف سیدہ بقیت اللہ حجت القائم بادشاہ دے ظہور تاجیل فرما. منظر عباس دے مالک درجات بلند فرما. بلکہ جتنے بھی مومنین و مومنات دار فانی تو چلے گئے مالک درجات بلند فرما. بادشاہ دے ظہور دی تاجیل وستے مل کے صلوات. یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اشرف الانبیاء والمرسلین نبی دی ذات سونی صلوات. الصلات والسلام وزیره و خلیفته و ابن امه علی ابن ابی طالب امیر المومنین نعره حیدری. یا
علی علیہ السلام مشکل کشا علی علیہ السلام بے نوادہ آسرا یا علی مومن تے منافق دی پہچان یا علی دین دل مسجد وال منبر فا دل ہدی وال بدر والو نہیں کبیر للم ابل حسن وال حسین سیدنا اولیاء امام الہدا امیر المومنین قدائی دا وصدی آئی یہ بادشاہ دا حرم ہے بہت سونی بارگاہ ہے اللہ تون وسط رکھے یقیناً حرم ہے حرم اچ بے کے دکھاں دے رون اللہ توڑی نسلہ نکائیں دا محتاج نہ جدہ وسطی آئی دروازہ تے پہرے دار ملائک ہے جدہ اجڑی ہے برقا پوڑنا مہربانی جڑے ہاتھ بندی بیٹھے ہو تھوڑی دیر کھول رہے سو تھک پہ رہے سو بسم اللہ کا جج ممتاز کا پتران والا پتر دیوی تواری کاوش محنت آجی میری سائے رو گیا دیئے نہیں بلدا تیرا شرابی نال ہو زندگی ہوں دے میں حکمین بی بی دے دکھا نہ کرنا چاہ انہیں تو میرے پہلے بھائی ازر خان حسین بادشاہ دی دھی دے دکھ پہ پڑھ دے میں بلنا بول کھڑا پڑھنا کچھ ہو رہی محول نویک کے میں مہر شروع کردہ پی حالت گیڑی آئی سال امدیاں مہمان رہیاں بسم اللہ کرام چیدہ چھٹیاں حالت گیڑی آئی گھن باقی پور شریفان علمان تیشا بھر دی کبار تے علی
دهر فرمایا بے وطن ودنی آج سجان معصوم تے خوشام پسند کیوں یقین ان تھاری توجہ ہے جڑے بارگاہ وچ بیٹھے رومن آئے بیٹھے یار پوڑی آج جھکی قبر کیڑی آلت آئی جڑی مایا سگار دی قبر ہوتے او علیا بدرو فرمایا پہ وطن ویندنی آج سجان معصومات ہے خوشام پسند کیوں اللہ تواری عبادت قبول کرے بالکل قریب تو وین شروع کرا مالک تو انو نگری بکھائے آمین ضرور آکے کرو جتا سال امت دیم ہے مان رہی تاری خوش آمد نہیں کوئی بارگاہ ہی بڑی منظوری ہیں اللہ امت زنان او جتا جن دی چھات کوئی نہیں میری یہ سینی زندان دے اندر بیمار باندھائی دروازے تھے جوانی مانو یقین کرو نوجوانو تھوڑا رومنا انتہائی مشکل ہوندا ہے اے بچن بٹھا دیو یار بزرگ رو پوندن چونکہ دل نرم ہو ویندن نوجوان اوکھے روندن اور دنیا مشکرامن تے خارج کر دیئے ایک قوم رومن تے خارج کر دیئے یقیناً تواری توجہ ہے مالک توڑا پرسہ قبول کرے زندان دیا سلاخہ ناپ کر دیا ہی بے کفان دی دی آئے باقی پردہ دا بسم اللہ کر جوانی مہنا زندان دیا سلاخہ ناپ کر دیا کوشش آئی شامی ہیں دی اتھو گزران کین نین نین دے اگر کوئی گزری پووے آنا بچہ گھار بنیے نا ماما پچھے نا تو زرون دے کیوں آکھے نا ماما سانو باغیاں دی غربت روائے آئے میرا اللہ ماما بچے انو چاہ کے کنان دی انگلیاں نپ کے دروازے زندان تے آکھنے نا تے پچھے نا مسافر شام دی پیاری بھتیجی کل بی بی تو اڈا وطن کہنے ہیں بی بی یادی مدینہ اور تا سوال کر کے اکھنا کڈا منڈے غیرت مندہ حسین دی دی اکھیا ہے سوال میرے متعلقہ نہیں یہ بیمار تو بچھو سبحان اللہ میرے بات ہی سمجھو میں آپ پڑھنے ہیں زندگی ہے انہیں چار وینڈ کر کے ممبر بھائی دے حوالے کرا چونکہ تو سب بیٹھو جنازے دی انتظار تو جنازہ ہونا آمڑا ہے جنہا جنازہ مزدور اچھایا ہے سبے میں انتظار نہ کریں عورتہ مسافر شام دی بتیجی تو پوچھے نا بی بی اکی سوال میرے متعلقہ نہیں ہے میرے ویر تو پوچھو عورتان کے نا بیمار قدم وطن وننے سیدہ داؤں ویلے پوچھائے جدہے نہ کھڑی ہوگے آئے میرا اللہ پتہ نہیں کہہ دی آئے نہ نکل جی کیا بات پہ عورتان گھار والا بنجے نا بسم اللہ کر ایک دن عورتان آئین زندان دے دارتے رٹھا نے آج سیر پیو پتر بیٹھا تو ان پتہ ہے جیڑی ستر ہے جیڑی تو سا نہیں سنی جنگ دی دھرتی ہے عورتہ میں نہ آکھے نہ آج دیٹھنے مسافر
اگے کھڑتی ہے زندان دے در تے اج تیری بہن کوئی نہیں ہو سکدا ہے آ ونے دسا کدا وطن وننا سیدا دے اج حوصلے نال سوال کرو اس کوئی نہیں آونا ایک بئی دن ویکھ کے ادین وطن لگی گئی ہو سی سیدا دے اس تو ودیا پردہ دار عیسائی جوانی مانو ایک بھائی تو دیکھ کے آخنا شاید بیمار ہو سی سید دادا ساری ہیں مسافر وت بھین کی دے سید دادا تو پچھلے جمعے مر گئی ہے کیا بات ہے تیری سونی آئے تھی قسم ہے اے عورت ایک بھائی تو دیکھ کے آخنا کہہ دی تو سچ پیا بولیند ہے لیکن کوئی مرے منا دی ندا کر دے اعلان کریں نن کوئی مرے چاہے قیدی مرے چاہے کوئی مسافر قیدی تیری بہن ٹری ہے سانو کوئی نہیں پتہ لگا سید دادا گھر بنیا ہے وارساں تو پوچھا ہے جدہ جمعہ پڑھ کے ولے آئے کوئی مسافر ہتھاں تے گنڈڑی چاہی کھڑا ہے سید دادا او گنڈڑی نائی میں بہن دفنا مر پی بسم اللہ کرنا سم اللہ میں قریب تو میں بہن شروع کرنا او میں بہن دا اپنا مر پیا بہن او بی بی دے دکھا تے رو مر علی سانات مومنی اے بی بی دے خطبے ہیں دا سر آئی اور تا گھار ونجنا دیواران المتھے لا بہن وارس پچھے نا تُسا کیوں رونی ہو آکھے نا او بے حیاء زمانے دے تُسا دے باغی ہے نا اے تا باغی نہیں کسے دور اچھے لوگ پڑھ دے ان بھی یزید خواب رٹھا لیکن نہیں رسول نو دھیاں تے عدم اعتماد نائی رسول نو دھیاں تے اعتماد آئی رسول اسے لے خواب چامن آئی جسے لے بچی باراں گئی ہیں اسے لے بی بی دے خطبے اندہ سرائی او جدہ ویر قرآن پڑھائی نہ کہ عورتیں گھرانچ گئی ہیں انہاں کے باغی نہیں مارے ہیں جنہ موت و حیات پہ کنٹرول ہے تو ولی ہے ولایت تذکرہ ہوندہ گی ہے غیرت مندوں ولایت دا پیغام جی میں رسول غدیر اچھ پہنچایا علی دی دھی شام میں جو حسین دی ولایت دا پیغام پہنچا انجھے نہیں بولی انجھے مشن میری سین دے ذمہ نائی لائے گیا اوکھا مشن بھین دے ذمہ لائے گیا بی بی جس ویلے سال بعد لوگ آمیں نہ پچھے نہ کتھے نبی دیاں دیاں قید یزید پچھے ہیں میری حکومت میری سلطنت دے کیا حالات نہ کہ جتنا جلدی ہو سکتے قیدہ چھوڑ دے اگر مزید رہ گئی ہیں تو پھر لوگ آسن وفد آسن تیری حکومت ختم اگے ہو دی حکومت تیری نو دے خطبے مکا گئے انہیں نے قیدہ چھوڑ دے حکومت ختم ہوئے سی سپاہی بولنا کہ قیدہ جو چھوڑے سی انہیں تو وطن ہی کوئی نہیں بننا بڑا استقلال ہے بارہ بچ گئی ہیں اج حوصلہ انہیں دا پست نہیں ہویا انہیں تو بچ ہی بارہ گئی ہیں مروان بن حکم ارامی آکے اگر نہ منین تو پھر جتنے بھی قیدی ہیں انہوں نے قتل کرا دے زندان خالی کرا دے میں تیرے کل کہیں نہیں پجڑ پھر جیسا ہو سی وہ پھر زمانہ دس ایسی وین کر کے رومن والے سادات مومنین بالکل وین دے قریب آگئے ہیں حالات ایسے بن گئے ہیں اس اکھے جاؤ سپاہیوں نو بھیجو سجاد نو ساڑھو سپاہی ہیں سپاہیاں آکے کڑیاں ہلائیں دون کو ڈالیاں کڑی نال کڑی جو لگیئے کونجا پہاڑ نبوہدیاں تڑیب گئیئے جڑے دھاکے سن دے پہو بسم اللہ کرام یہ سترہ میں علمدار کربلا دس زبر منڈی بہت دین آکھی ہیں صدر دمول پہ گی ہیں آدھے ظالموں میرے پردہ دار جگہیں میں
عادل قیدی تیرا نام نہیں آندا سید آدم میرا ایک نام نہیں بھول کی رہی ہے میرے ڈھیر نائل کوئی قیدی سنے دے بلو بھی کوئی رد رو مڑالا کوئی مہاری آواز آئیے قیدی آپ ایسی دوڑن ہے سید آدھے تو میں آدھا پیا قیدی نہیں آدھا سید آدھے میں پوتر جگامن ہے ممبر دی قسم بگر جی میں کیوے جگائے جھکائے مجبوری آئی دیوار ایک آئی گال تو ہے پتر نو جگائے سجا آتا چہرہ پوتر دے چہرے دے آئے بنا پیت دے قدرے دے ٹھن باگ کے رہا کھولیے گالت مائی باگیا دے رو دا کیوں ہے بھیر دا کفن یاد آئے یا پیو دیا دے دریا جو کوئی نہیں جڑے لوگ شام گئے ہو ذرا ہاتھ کھڑا کرے جڑے شام گئے ہو چاچا ایتھے اچھی جگہ جتھے کمینہ بیٹھے ای پاسے دنان تر دا تسا گل نہیں سنی بھائی علی عباس علوی صاحب پہ آدھے اجے تخت تا موجود ہے وہ جاہے اتنی بلندے جتھا بھوپیاں نال کھڑا رہی ہے میں ایک بھٹی صاحب دویر پڑھنے جتے سن لے تکا بھی اور آسی جہرے لے پیو پتر ٹر دے آئے تک دے سامنے آئے تک دے سامنے آئے نو کروا دے کرسی لے ہون تھاک پیا کرسی دن آئے رو کیا دے پوچ شد مرحبا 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 قرآن دی قسم ہے میرے سیدی مکان ہو گئی آخری میں بیمار نو آکھ سجاد کرسی دن ہے باندھا میں سنوائے تریاں قیدہ رہائے وطن ٹورمان سیدہ دے کیڑا وطن مدینہ سیدہ دے اتنہ نے دے کربلا تباب حسین جی تیرا کیڑا وطن آدھے میرا وطن جتھا راشد ہے مانا لو انقائل لے اس بازار مرحبا مرحبا بھئی بیمار نو آکھ سجاد وطن نالے سجاد میں نو پیو دا خون معاف کر سیدہ دے کمینہ کوئی میرے پیو دا خون سستا آئی قیمت دینا سیدہ دے عرض زمانی دولت کٹھی کر خون دا دور دی گلے قیمت منی بھین دے ایک چھڑک دا مر جڑیا دیئی نا مارے میرا چھڑا
مرضی جندی حاج نہیں نکلی میں آخری میں پڑھنا چاہتا بیمار نواکس سجاد جنگ شہزادی اندی شگل ہوندی مرضی تیری میری ہر چہرے تے نکل جنگ شہزادی اندی شگل ہوندی سیدہ دے ظالم تیرے شگل ہے چچو بیٹھی چو میری امبارم بچی میں دارین قربان دے یہ اوکھا جی ہمیں اور ہو ہی نہیں سکتا جو اے وینڈ تے ازادار نروں میں جنہاں دے زین اچھے بی بی دا بازار مننا ہے چچا جی جس ویلے تخت دے سامنے اے فیصلہ میری ماں دے اما اکسی تمہیں وطن ویسا تردائی اما کلوائے آدھے اما یزید آدھے میں قیدہ چھڑے نا منی سین دیوار دا سہارا لے کے اٹھیے آدھے سجاد میں کوئی مو دکھے نیڑا بی بی آدھے میں اللہ دی رضا دکھے دینا میں ولایت بچھے بالا رہی سبحان اللہ سبحان اللہ جی بسم اللہ کرا جائیے دے پردے ہومنی میرے حصے جی مکان ہو گئی میرا گھر ہے یہ مہمان ہے ختم چچا جی میں نو مولا دے حرم دی قسم ہے ذمہ دار گھرانے دا فرد میں حرم ہی سمجھنا جتھے ذکروں دے نالے تبڑی علی شان بارگاہ ہے خوبصورت اللہ انہ دی توفیق آتے تھی اضافہ فرماوے بیمار نو آنکھیں سجاد میں اون دی کہہ دینا اما میں علم امامت نال ویکھ رہی ہاں تو سہون قید کوئی نہیں ہے بی بی آدھی سجاد وقت میرے مطالبے اما بول گیرے مطالبے بی بی آدھی پہلا مطالبے میرے میر دی جیت لکھے دوجہ مطالبے آج جداد کوئی کمیلہ کہ سید تو بیعت نہ مگے تیرے مذہب جمعہ کم جائنے تریا مطالبہ بی بی آدھی سجاد خدا دی قسم ہے جی بسم اللہ کرا چاچا میری ذاکری دی ابتدا آئی مظفر گاڑی چو گزردہ پیم سید مرید سین شادہ ہوتل میں نے امام حسین باز سادیاں بہنی دے بازار ونجر دی قسم شام دا ٹیما میں رکیاں میں پجھے شاہ جی رش کیوں ہے پولیس کیوں موجود ہے آنے تکی بھائی عورت مجھنے میں ہائی کوٹ جولی بہنی میں اکیے میں بیکنا چاہنا جو عورت کڑیاں پہنی ہے یا کوئی نہ سید لے آئے میں نٹھے لے نیت پولیس بھوان دی عورت مجھنے میں سیران دی میں اکیے شاہ جی دے ہاتھ آدھان دے کیڑا جوڑ میں آنے ترائے قتل کی دس اتنی گر سید کی تھی میں سید ہاتھ نہ پیا میں آکے ہاتھ اور چلیا نے کیوں میں کے گل موک گئی ہے جیڑی ترے قتل کی تھی روز گری ہم نہیں پڑیا گیرا جرم پھنا آئی نو مارے آدھی آئی ہاتھ کھولو میں بھرا نوگفر کر دے تشریف رکھیں جی تشریف رکھیں ایک سالانہ مجلس عزا کا اعلان سماعت فرمائیں